अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी, तो न्यू एपिसोड के साथ मैं हाज़िर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोगों को इससे पिछली जो एपिसोड 3 थी वो पसंद आई होगी और आपने राइटर के साथ जो कमेंट सेक्शन में अपने राय का इज़हार भी ज़रूर किया होगा। तो चलिए फिर आज हम रिव्यू की एपिसोड 4 को रीड करने की तरफ चलते हैं बगैर टाइम को वेस्ट किए। चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। और हमें रूह एपिसोड 4 इज़ अलीशा अहमद। कार राजपूत मैंशन पहुंची तो ड्राइवर ने उसकी तरफ का दरवाज़ा खोला। वो नशे की हालत में धुत पड़ी थी। ऊपर से उसका काला लिबास ऐसा था जिसे देख कोई भी बहक सकता था। उसकी पेशानी पर पसीना नमूदार हुआ। उसके हाथ उमायमा को देख कांपने लगे। वो हल्का सा उसकी तरफ झुकने लगा। जब उमायमा ने उठकर कार से निकलने की गर्ज से आंखें वाक किए उसे देखा था, उसने ड्राइवर को तेवरी चढ़ाई जो मज़ीद करीब आ रहा था। उमायमा ने पाँव ऊंचा करते उसके सीने पर मार उसे धक्का दिया तो वो हड़बड़ा कर ज़मीन पर गिरा था। ब्लडी बिच, अपनी हद में रहो जाहिल इंसान। वो घबरा कर उठकर 2 कदम पीछे हटा था। उमायमा उसे कहती, बालों में हाथ फेरती, डगमगाती घर के अंदर दाखिल हुई। मेहरुन्निसा किचन से पानी लेने की गर्ज से कमरे से बाहर निकली थी जब उनकी नज़र उमायमा पर पड़ी। वो फ़ौरन से जग मेज़ पर रखते उसके पास आई थी, जो अपनी माँ को देख दांत निकाले हंसने लग गई। हेलो मॉम, आप सोई नहीं? अब तक वो नशे में अटक अटक कर बोल रही थी। लानत हो मेरी कोख पर, उमायमा, जिस कोख से तुमने जन्म लिया है। मेहरुन्निसा ने उसे नफरत की निगाह से देखते कहा तो वो ज़ोरदार कहका लगा गई। उफ मॉम, पार्टी का मूड था आज तो कर ली। पार्टी की हद तक, रात को बाहर रहने की हद तक तो ठीक है, पर तुम कम से कम शराब से तो दूर रहो। मेहरुन्निसा ने परेशानी के तासुर चेहरे पर लाए कहा था। ओ चिल मैम, सोसाइटी में इतना चलता है। उसने मेहर बेगम के दिल के मकाम पर उंगली रखते कहा तो वो उसका हाथ झटक गई। बाढ़ में गई तुम और तुम्हारी सोसाइटी। ये बच्चियों वाला घर है तो तुम वैसे ही बेशरम हो गई हो। मेहर बेगम कहती हुई जग मेज से लेती, खूनखार नज़र उस पर डालती, किचन में गई थी। नशा, ये प्यार का नशा है। नशे में यार भीग जा। रहो न होश में दीवानों, वो गाना गाती सीढ़ियाँ चढ़ती अपने कमरे में गई थी। बेड पर हैंड बैग फेंकते उसने वार्डरोब से ट्राउज़र शर्ट लिया और वॉशरूम में शावर लेने गई। वो वॉशरूम से निकली तो शावर की वजह से नशा कुछ कम हुआ था। जिस्म में कमज़ोरी सी महसूस करते वो बेड पर ढेर हुई थी। वो रोड पर चल रही थी, हैंड बैग एक हाथ में डाले, चश्मा आंखों पर लगाए। वो कमर मटकाती तारकोल की साफ सड़कें पर चल रही थी। सड़क बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। उसके साथ 2 लड़कियां थीं। वो उनसे बातें करते जा रही थी। अचानक इनमें से एक की तरफ उसने चेहरा किया तो वो उसी का रूप ले गई। उसकी आंखें बुरी तरह से फैली थी। उसने दूसरी तरफ चलते दूसरी लड़की को देखा। उसने भी बिल्कुल उस जैसा रूप ले लिया। वो इन दोनों के दरमियान से निकलती सीधी होती उन्हें देखने लगी। वो दोनों उस पर कहके लगा रही थी, ये क्या, तुम दोनों मेरे जैसे कैसे हो गए? उसने अटकते हुए बोला तो एक ने उसका हाथ पकड़ अपने चेहरे पर रखा। असल तो मैं हूं ना कि तुम। साथ ही दूसरी ने दूसरा हाथ अपने चेहरे पर फेरते वही लफ्ज़ अदा किए। अपने चेहरे पर फेरते वही अल्फाज अदा किए। उसने एक झटके से अपने हाथ छुड़ाए थे। ये क्या बकवास है? क्या कह रही हो तुम दोनों? वो भी घर्राते हुए कह रही थी। जब वो दोनों मुकम्मल चादर में छिपी, रूप बदला था। शक्ल उस जैसी ही थी। दोनों ने उसका एक एक हाथ पकड़ते उसकी उंगलियों को खोल कर दबाया था। वो कराही थी। तुम तुम पागल हो गई हो? छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। वो मुसलसल अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। वो जितना करा रही थी वो उतना ही उसके हाथों को दबा रहे थे। उसने एक ने उसकी शहादत की उंगली के नाखून को बेदर्दी से खींचा था। वो चीखी थी। उंगली से खून रसने लगा। दूसरे ने उसकी दूसरी शहादत की उंगली का नाखून बेदर्दी से खींचा तो वो कर्ब से चीखी थी। उसने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की मगर वो ज़ोर ज़ोर से कहके लगाती मज़ीद ज़ोर से दबा रही थी।
انشاءاللہ تمہاری خوبصورتی ختم ہو جائے گی، تمہارا غرور خاک میں مل جائے گا۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ میری خوبصورتی سے جلتی ہو نا تم؟ اس کی دونوں انگلیوں سے خون گر کر زمین کو رنگ کر رہا تھا۔ ایک نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس کی کمر پر تپش سی محسوس ہوئی۔ اسے لگا کوئی جلا رہا ہو اس کی کمر کو، مگر وہ تو ہاتھ تھا۔ اس نے زور سے دبایا تو ہاتھ کمر کے اندر دھنس گیا۔ وہ زوردار چیخ مارتی گڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ امیمہ نے کن پٹی مستی تھی۔ زور زور سے سانس لیتے اس نے گلے پر ہاتھ پھیرا تھا۔ اس کا گلا خشک ہو رہا تھا۔ اچانک اس نے گلے کو گیلا محسوس کیا۔ وہ حیران ہوئی۔ جلدی سے لیمپ جلایا۔ اس نے اپنے ہاتھوں کو روشنی میں کیا۔ اس کی دونوں شہادت کی انگلیوں میں سے خون بہہ رہا تھا۔ یہ دیکھ اس کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ وہ گہرے سانس لینے لگی۔ اس کے تاثر بدلے تھے۔ آنکھوں سے آنسو بری طرح سے بہنے لگے۔ اس کی انگلیوں میں تکلیف محسوس ہوئی تھی اسے۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ تو خواب میں تھا، حقیقت میں کیسے ہوا؟ کہیں میں ابھی بھی تو خواب میں نہیں؟ وہ سوچتے ہوئے ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ اس نے کمرے کی تمام لائٹیں جلائی تھیں۔ اس کے کمرے میں اس کے خون کے قطرے گرے ہوئے تھے۔ اسے حیرانی ہو رہی تھی۔ اس نے فرسٹ ایڈ باکس دراز سے نکالا تھا۔ وہ مشکل انگلیوں پر پٹی باندھی تھی۔ بدن اس کا بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ اس نے باکس دراز میں واپس رکھا اور بلینکٹ پیروں پر لیے بیک گراؤنڈ سے پشت لگا گئی۔ کیا ہے یہ سب؟ یہ تو خواب تھا، حقیقت میں کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنی انگلیوں کو بے یقینی سے دیکھتے اس نے خود کلامی کی تھی۔ کمرے میں سکوت چھایا تھا۔ اس کی آنکھوں کی کنار یا درد کی شدت سے بھیگی تھی، جب اچانک ہی اسے اپنی کمر کا خیال آیا۔ وہ اٹھتی آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی۔ ذرا سا مڑ کر اس نے کمر سے شرٹ اٹھائی تھی۔ ایک دم اس کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بے یقینی سے اس کے لب سرگوشی کر گئے۔ اس کی کمر پر ہاتھ کا گہرا سرخ نشان تھا، جو ابھرنے کی وجہ سے واضح ہو رہا تھا۔ امیمہ نے شرٹ نیچے کی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن بڑھی تھی۔ اس نے گھٹن محسوس ہوئی۔ وہ بیڈ پر جانے کے بجائے کمرے کے کونے میں سمٹ کر بیٹھی تھی۔ لمبے لمبے سانس لیتے اس کے ہونٹ لرزنے لگے۔ بدن خوف کے مارے کانپ رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ جو وہ خواب دیکھ رہی تھی وہ حقیقت میں پیش آیا تھا۔ اس نے سر گھٹنوں پر جھکایا تھا۔ وہ سسکیاں لے کر رو رہی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا جو اس کے ساتھ ہوا تھا۔ وہ زرمش کے کمرے کا دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ بے سود سے اپنے بستر پر سو رہی تھی۔ وہ دبے پاؤں اس کے قریب جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا تھا۔ مکار مسکان چہرے پر سجائے اس نے اس کا بلینکٹ جسم سے ہٹایا تو وہ ذرا سا کسمسائی تھی۔ اس کے چہرے پر آتے لٹوں کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے کان کے پیچھے عرصہ تھا۔ اس کی اچانک آنکھ کھلی۔ بھائی آپ اس وقت میرے کمرے میں؟ اس نے بے یقینی سے سوال کیا تو وہ فوراً اس کے اوپر سایہ فگن ہوا تھا۔ بھائی؟ وہ اس سے بچنے کے لیے ہاتھ پیر مارنے لگی۔ بھائی ہٹیں، کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ بے دردی سے اسے قابو کرتا اس کے کپڑے پاڑنے لگا۔ اس کے آنسو موتیوں کی صورت بہنے لگے۔ اس کا نازک بدن اس کے قابو میں تھا۔ بھائی پلیز چھوڑیں۔ زرمش نے زور سے اس کی گردن پر دانت کاڑے۔ زرمش؟ وہ زور سے اس کا نام پکارتے ہوئے آنکھیں کھول گیا۔ وہ اپنے کمرے میں موجود تھا۔ چاروں طرف اندھیرا تھا۔ وہ لمبے سانس لے رہا تھا۔ دل زور سے دھڑکا تھا۔ اس نے کرب سے آنکھیں بند کر کے کھولی تھی۔ وہ پہلے خواب کے بعد کافی دیر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا رہا تھا۔ ابھی اس کی آنکھ لگے آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا اور پھر وہ بے چین ہو کر آنکھیں کھول گیا۔ کیوں؟ ایسے کیوں ہو رہا ہے؟ یہ خواب مجھے سونے کیوں نہیں دے رہے؟ زرمش کے ساتھ میں غلط کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ بہن ہے میری، بچی ہے میری۔ اگر میں سوچ نہیں سکتا تو خواب میں کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ نہیں زرمش، مجھے معاف کر دو، میں ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ اس کی پکار زاویار ہاشم کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ وہ مسلسل سسکیاں لیتے رو رہا تھا۔ اسے آنکھیں بند کرنے سے بھی ڈر لگ رہا تھا۔ اس نے کمرے کی تمام بتیاں جلا دی تھی۔ اندھیرا اسے کاٹ رہا تھا۔
صبح 10 بجے مہر بیگم اسے اٹھانے آئی تھی۔ کمرے کا دروازہ کھلا دیکھ انہیں حیرت ہوئی۔ وہ اندر آئی تو بیڈ کے بجائے کمرے میں گھٹنوں پر سر رکھے بیٹھی سسکیاں لے رہی تھی۔ مہر بیگم تیز قدم لیتی اس کے پاس آئی تھی۔ امائمہ، تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ کیا ہوا ہے بیٹا؟ سب ٹھیک ہے؟ ان کے دل میں پہلا خوفناک خیال اس سے کسی کی زبردستی کا آیا، جسے وہ فوراً سے جھٹک گئی۔ امائمہ نے آہستہ سے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں دیکھ مہر بیگم کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ سرخ آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ چکے تھے۔ مرجھایا چہرہ دیکھ مہر بیگم کو وہ کہیں سے بھی امائمہ شہریار نہیں لگی تھی۔ مہر بیگم کی نظر اس کی شہادت کی انگلیوں پر گئی، جس پر بے ترتیبی سے پٹی بندھی ہوئی تھی۔ امائمہ بیٹا، یہ سب کیا ہے؟ یہ انگلیاں کیسے زخمی ہوئی؟ رات کچھ ہوا تھا؟ کوئی تمہارے کمرے میں آیا تھا؟ کسی نے کچھ کہا ہے تمہیں؟ وہ فکر مندی سے اس کی توڑی اوپر کیے ایک ہی سانس میں پوچھ گئی تھی، جب اچانک وہ ماں کی ممتا کے حصار میں چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ موم، میں نہیں جانتی میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں بہت تکلیف میں ہوں۔ مہرالنساء اس کے بال سہلاتی فکر مند ہوئی تھی، جس کا بدن بخار سے تپ رہا تھا۔ تمہیں تو بہت تیز بخار ہے۔ امائمہ چلو بستر پر لیٹو، میں ڈاکٹر کو فون کرتی ہوں۔ مہر بیگم نے اسے نرمی سے اٹھاتے کھڑا کیا تھا۔ وہ مرے مرے قدم اٹھاتے بیڈ پر لیٹی تھی۔ اس کی حالت پر مہر بیگم نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ ایک ہی رات میں ایسا کیا ہوا میری بچی کے ساتھ جو وہ اس حالت کو پہنچ گئی؟ انہوں نے ڈاکٹر کا نمبر ڈائل کرتے خود کلامی کی تھی۔ امائمہ کا بدن بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ وہ صبح صبح دفتر آ گیا تھا۔ آج سے مارکیٹنگ مینیجر کے لیے لڑکیوں کے انٹرویوز کرنے تھے، جو اس کے لیے نہایت گھٹیا کام تھا۔ حارب اپنے آفس میں بیٹھا تھا جب اس نے ریسپشنسٹ کو کال ملائی۔ ایک ایک کر کے بھیجے سب کو، وہ سرسری سا کہتا فون رکھ لیپ ٹاپ پر مصروف ہو گیا۔ ایک لڑکی جینز اور شرٹ ٹاپ پہنے اس کے کیبن میں داخل ہوئی، ہاتھ میں پکڑی فائل اس کے میز پر رکھی۔ حارب نے فائل کھولے اس پر ایک نظر ڈالی۔ مس ندا، ایڈورٹائزنگ کا کتنا ایکسپیرینس ہے؟ اس نے فائل دیکھتے مسرور سے انداز میں پوچھا۔ سر، اچھا ایکسپیرینس ہے۔ اس کے جواب پر حارب نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ جی اچھا تو سب کا ہوتا ہے، آپ کو کتنا ایکسپیرینس ہے؟ بیسک کیا ہوتا ہے؟ کیا چیزیں نظر میں رکھ کر کوئی پروفیشنل ایڈ چلا سکتی ہیں؟ حارب نے فائل میز پر رکھے پشت کرسی سے لگائے سوال کیا تو وہ لڑکی سوچ میں پڑ گئی۔ سر، اچھی پوسٹ، کنٹینٹ اور آڈینس وغیرہ۔ اس نے گھبراتے ہوئے جواب دیا۔ حارب نے فائل اٹھا کر اسے تمائی تھی۔ آپ جا سکتی ہیں مس ندا، آپ کو میل آ جائے گی۔ یس سر۔ وہ فائل تھامتی کیبن سے باہر نکلی تھی۔ چند ہی سیکنڈ میں ایک لڑکی کیبن میں داخل ہوئی۔ میں آئی کم ان سر؟ اس نے مدھم سی سرگوشی میں اندر داخل ہونے کی اجازت مانگی تو حارب نے لیپ ٹاپ پر ایک ای میل سینڈ کرتے سر ہلاتے اندر آنے کی اجازت دی۔ اس نے فائل اس کے سامنے رکھی اور کھڑی ہو گئی۔ بیٹھ جائیں، حارب نے مصروف سے انداز میں کہا تو وہ کرسی پر ہینڈ بیگ گود میں رکھے بیٹھی تھی۔ حارب نے فائل پکڑے کھولی تھی۔ مس ہانیہ، ایڈورٹائزنگ کا کتنا ایکسپیرینس ہے؟ اس نے فائل دیکھتے ہی مصروف سے انداز میں کہا تو وہ انگلیاں چٹکانے لگی۔ سر، میں آن لائن ایڈورٹائزنگ کا کام کرتی رہی ہوں، میں نے آفس میں کبھی کام نہیں کیا۔ گڈ ایکسپیرینس کتنا ہے؟ پھر بغیر دیکھے سوال کیا۔ 3 سال سے کر رہی ہوں، اب زیادہ ضرورت پڑی تو نوکری کا اشتہار دیکھا اس لیے چلی ہے۔ مطلب آپ نے پہلے کبھی نوکری نہیں کی؟ اس نے پھر بغیر دیکھے ہی سوال کیا۔ جی نہیں، وہ سر جھکائے نفی میں سر ہلاتے بولی۔ حارب نے لیپ ٹاپ اس کی طرف کیا تھا کرتے اس نے چہرہ اٹھا کر دیکھا تھا۔ وہ لڑکی اتنی بڑی کمپنی میں انٹرویو دینے آئی تھی۔ سر پر حجاب کیے ہیزل گرے رنگ آنکھیں جن میں نمی سی تھی، سفید رنگ ہلکا گلابی رنگ کا کرتا ٹراؤزر پہنا ہوا تھا۔ حارب سلطان کی نظر تو اس کے معصوم چہرے پر رک چکی تھی۔ جی سر، کیا کرنا ہے اس پر؟ اس نے اس کی نظروں سے بچتے لیپ ٹاپ کو دیکھ سوال کیا۔ حارب اپنی حرکت پر شرمندہ ہوتے نظریں جھکا گیا۔ یہاں مجھے کوئی ایک ایڈ لگا کر اسے پبلش کر دیں۔ ہانیہ نے اس کے کہنے پر اثبات میں سر ہلایا۔ اس نے تیز تیز انگلیاں چلاتے کام کرنا شروع کیا۔ حارب نے ایک چور نظر اس کی چلتی انگلیوں پر ڈالی تھی۔ اس کے لیپ ٹاپ میں سے کمپنی کا پوسٹر ایڈ کرتے اس نے واقعی ایک خوبصورت ڈسکرپشن کے ساتھ ایڈ لگائی تھی۔
पब्लिश करते उसने लैपटॉप हारिब की तरफ किया था। हारिब ने एड चेक की तो वो बिल्कुल उसके मुताबिक थी। ऑडियंस स्ट्रैटेजी, हैशटैग्स और डिस्क्रिप्शन, हर चीज़ को बखूबी सरअंजाम दिया था उसने। हारिब के चेहरे पर मबहम सी मुस्कान उभरी थी। यू आर सेलेक्टेड मिस हानिया। हारिब के कहते हुए उसकी आंखें चमकी थी। थैंक यू सो मच सर। उसने फाइल पकड़ते उसका शुक्रिया अदा किया तो हारिब आंखों से मुस्कुराया था। आप कल से ज्वाइन कर लें। हारिब के कहते उसने मुस्कान होठों पर सजाए इस्बात में सर हिलाया तो उसके गाल पर डिंपल नमूदार हुआ। हारिब उसे देख नजरें चुरा गया। आपको नहीं मालूम सर, मुझे जॉब की कितनी सख्त ज़रूरत थी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उसका शुक्रिया अदा करते वो अपनी फाइल पकड़ती कैबिन से बाहर निकली थी। मैडम, आपकी बेटी को कोई दिमागी बीमारी वगैरह तो नहीं? इसने तफ्तीशी अंदाज में महर ने सबसे पूछा तो वो नफ़ी में सर हिला गई। ऐसी कोई बीमारी नहीं, सोच लें कोई माइग्रेन या फिर नींद में चलने की बीमारी या कोई साइकोटिक अटैक्स। डॉक्टर साहब कैसी बातें कर रही हैं? मेरी बेटी को ऐसा कुछ नहीं है, ना ही वो पागल है। उमायमा निडल से लेटी उनकी बातें सुन रही थी पर बोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी उससे। देखिए मैडम, मुझे लगता है कोई बात है जो ये आपसे छिपा रही है। प्यार से उनसे पूछने की कोशिश करें। जैसे उनका कहना है कि ये जब रात में उठी तो उनके नाखून उतरे हुए थे। आप खुद तो नाखून उतर नहीं सकते। डॉक्टर की बात ने मेहरनिसा को सोचने पर मजबूर कर दिया। ये दवाइयाँ मैंने लिख दी हैं, इनको वक्त पर देते रहें। इंजेक्शन भी लगा दिया है, इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगी। उसके इंशाल्लाह लफ्ज़ पर वो ठिठकी थी। ये वही लफ्ज़ था जो ख्वाब में उसे बोला गया था। डॉक्टर, ये लफ्ज़ जो आपने बोला ये पश्तो का है? डॉक्टर उसके सवाल पर हैरान हुआ था। कौन सा लफ्ज़ बेटा? यही इंशाल्लाह वाला, अंशा वाला। उसकी बात पर डॉक्टर ने बेयकीनी से उसे देखा। नहीं बेटा, ये अरबी का लफ्ज़ है। इसका मतलब है अगर अल्लाह ने चाहा तो। उसकी आंखें फैली थी। डॉक्टर, अगर अल्लाह ना चाहे तो क्या मैं ठीक नहीं होंगी? उसके सवाल पर डॉक्टर मबहम सा मुस्कुराया था। जी बेटा, अल्लाह चाहे तो आप सांस भी नहीं ले सकती। डॉक्टर की बात पर उसने तेवरी चढ़ाई थी। नहीं, आप गलत कह रहे हैं। मैं हर काम खुद करती हूँ और मुझे कभी किसी ने कंट्रोल नहीं किया। वो बैकग्राउंड से टेक लगाए बेटे एक अदा से बोली थी। बेटा, अगर आप किसी के कंट्रोल में नहीं तो आपको बुखार कैसे हो गया? आपने क्यों अपना बुखार काबू में नहीं किया? मुझे बुलाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? चलें मुझे तो दूर, आपने बुखार खुद को चढ़ने कैसे दिया? काबू करती। डॉक्टर की बात पर वो बेयकीनी के आलम में उसे देख रही थी। और आपकी उंगलियां कैसे ज़ख्मी हैं? इन्हें ज़ख्मी होने से भी आप रोक सकती थी ना? डॉक्टर ने एक अफसोस की निगाह मेहरनिसा पर डाली जो शर्मिंदगी से सर झुका गई। डॉक्टर उसे देख कमरे से बाहर निकला था। महर बेगम भी पीछे ही निकली थी लेकिन खूनख्वार नज़र उमामा पर डालना ना भूली। उमामा बेड पर साख लेटी थी, साथ ही डॉक्टर की बातों को सोच रही थी। क्या वाकई मेरी ज़िंदगी किसी अंधे की चीज़ के हाथ में है? उसने खुद कलामी करते सवाल किया था। वो आंखें छोटी किए सोच रही थी। कौन है वो? क्या है? ये मैं खुद हूँ या कोई और है? मैं ख्वाबों में खुद का अक्स देखती हूँ, मगर क्यों? किसके काबू में है मेरी ज़िंदगी? अल्लाह, ये तो सिर्फ नाम है। कहाँ है अल्लाह? मैंने आज तक देखा क्यों नहीं? हमेशा से सुनती आई हूँ पर कभी देखा नहीं। जो नज़र नहीं आता वो हमें काबू कैसे कर सकता है? उसके ना चाहने से हम सांस कैसे नहीं ले सकते? उसके ज़हन पर डॉक्टर की बातों का गहरा असर हुआ था जो उसे सोचने पर मजबूर कर गया और कई सवाल उसके जहन में उभरने लगे। हारिब घर आया तो सुहाय उमामा के सब लॉन्च में बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम। वो सलाम करता सीधा शहरियार साहब के सामने सोफे पर आकर बैठा था। वालेकुम सलाम बरखुरदार, उन्होंने खुश अखलाक अंदाज में जवाब दिया। जुनीशा और अनाया कहाँ हैं मॉम? उसने फातिमा को देखते पूछा। वो तो डांस क्लासेस के लिए गई हैं। हारिब ने उनकी बात पर आईब्रो उचकाए थे। ठीक है मॉम, जैसे ही आए तो उन्हें मेरे कमरे में भेजिएगा। वो कहकर उठने लगा था। रुको हारिब, बैठ जाओ। शहरयार साहब के कहने पर वो वापस अपनी जगह पर बैठा था। जी मामू जान। हारिब बेटा, मुझे तुमसे बात कहनी है। शहरयार साहब ने सोफे से पुश्त लगाए कहा था। जी मामू जान कहें। हारिब बेटा, तुम करोड़ों की जायदाद के मालिक हो। तुम्हारे बाप ने जो कुछ भी बनाया उसके वारिस अब तक तुम ही हो। उनसे जायदाद का हिस्सा क्यों नहीं ले रहे?
شہریار صاحب کی بات پر حارب نے حیرت سے انہیں دیکھا تھا۔ ماموں، میں کسی سے کچھ مانگنا پسند نہیں کرتا، جب دینا ہوا تو وہ خود دے دیں گے۔ اس کی بات پر شہریار صاحب نے کہہ لگایا تھا، سیلف رسپیکٹ تو اچھی ہے، باپ سے مانگنا غلط ہے، اپنا حق، لیکن ماموں کے گھر میں رہنا بھی تو غلط ہے۔ میں تم سے کچھ بھی نہیں لیتا، لیکن خود کو دیکھو، یہ دو بہنیں، بے شک ان کی شادیاں میں کروں گا، پر اصل میں تو یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ کل کو لوگ باتیں کریں گے کہ شہریار صاحب کا بھانجا ایک کمپنی میں ملازم ہے۔ شہریار صاحب کی بات پر فاطمہ اور حارب نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ ماموں، اگر میری والدہ اور بہنیں آپ پر بوجھ ہیں تو میں ان کے لیے الگ گھر کا انتظام کر لیتا ہوں۔ حارب نے سر جھکائے کہا، بات بوجھ کی نہیں حارب بیٹا، نہ ہی میں اس گھر سے تم لوگوں کو نکال رہا ہوں۔ زنیشا اور عنایا مجھے امائمہ اور رائمہ کی طرح ہی عزیز ہیں۔ میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ تم اپنے پیروں پر کھڑے ہو، ایک کامیاب بزنس مین بنو۔ میرے لیے جیسا نوریز ہے ویسے تم ہی ہو۔ جائیداد میں سے حصہ لے کر میری کمپنی کے شیئرز خرید لو، تمہیں ہر مہینے تنخواہ سے زیادہ کمیشن ملتا رہے گا، جس سے تم اپنا ذاتی گھر بنا لینا۔ کل کو بہنوں کی شادی کرو گے تو سسرال والے یہ لازمی پوچھیں گے کہ ان کا اپنا گھر کون سا ہے۔ شہریار کی بات پر اس نے حیرانی سے اسے دیکھا تھا۔ اس کی باتیں اسے سوچنے پر مجبور کر گئی تھی۔ اسے یہ آئیڈیا زیادہ برا نہیں لگا تھا، نہ ہی وہ غلط کہہ رہے تھے۔ بات تو آپ ٹھیک کر رہے ہیں ماموں، میں کوشش کرتا ہوں کہ بابا سے اپنا حصہ لوں اور شیئرز خرید لوں۔ اللہ میرے شیر بیٹے کو کامیاب کریں گے، بس میرا بچہ نیت ہمیشہ صاف رکھنا اپنی۔ شہریار صاحب نے اسے دعا دیتے کہا تو وہ مہبم سا مسکرایا تھا۔ جاری ہے۔ سو گائز، یہی پر ہوتا ہے ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اینڈ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کے ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی جس طرح سے مجھے پسند آئی ہے۔ باقی لائک، شیئر، کامنٹ، سبسکرائب کر دیں اور ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔